بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج بروز جمعرات 2 سپتمبر کی اہم ترین موسمی اپڈیٹ، جس میں جان سکیں گے تیز آندھی اور طوفان والے موسم کے بارے میں۔ آگے بڑھنے سے پہلے ناظرین چینل کو سبسکرائب کر لیں گے تو موسم کی تازہ ترین اپڈیٹ اسی طرح آپ کو ملنا شروع ہو جائے گی۔ ناظرین آج کے دن میں سندھ اور مشرقی بلوچستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان موجود ہے۔ اس دوران زیریں سندھ اور مشرقی بلوچستان میں چند مقامات پر موسلا دھار اور تیز بارشوں کی بھی توقع کی جا رہی ہے، جبکہ ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنا ہے۔ صوبہ وائز ناظرین صورتحال کا اگر ہم جائزہ لیتے ہیں تو سب سے پہلے ہم آغاز کرتے ہیں پنجاب سے۔ صوبے کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم ڈی جی خان راجرپون، بہاول پور، رحیم یار خان اور بہاول نگر میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ اسلام آباد میں موسم گرم اور خشک رہنے کی پیشن گوئی کی جا رہی ہے۔ خیبر پختونخوا میں آج دیکھتے ہیں جمعرات کے دن تو موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم کرم اور وزیرستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیشن گوئی کی جا رہی ہے۔ گلگت بلتستان اور کشمیر میں موسم خشک رہنا ہے، جبکہ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں موسم جزوی ابر آلود رہے گا، تاہم کولو، بارکھان، سبی، لورالائی، موسیٰ خیل، ژوب، زیارت، کوئٹہ، پشین، مستونگ، نصیر آباد، کلات، خضدار، لسبیلہ، آباران اور زیارت میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ خضدار اور اس کے آس پاس اور لسبیلہ میں طوفانی بارشوں کی پیشن گوئی کی جا رہی ہے۔ ناظرین اگر ہم ذکر کرتے ہیں سندھ کا تو تھرپارکر، عمرکوٹ، میرپور خاص، سانگھڑ، بے نظیر آباد، حیدرآباد، بدین ٹھٹھا، جامشورو، دادو، لاڑکانہ، سکھر، جیکب آباد اور کراچی میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے، جبکہ بدین ٹھٹھا، جامشورو، کراچی، دادو اور حیدرآباد میں موسلا دھار بارش کی پیشن گوئی کی جا رہی ہے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم ترین ویڈیو، جو آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگی۔ اس کو لائک اور شیئر کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ موسم کی تازہ ترین اپڈیٹ اور کراچی کی خبریں سب سے پہلے آپ کو ملنا شروع ہو جائیں۔ اللہ حافظ۔